अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ डेरा गाजी खान और तौसा शरीफ इन दोनों डिस्ट्रिक्ट के हवाले से इनकी एक एक सीट जो है उसका मैं इस अपने वीलॉग के अंदर तस्करा करते हैं कि वहां पर नई अब क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं और वहां क्योंकि हफ्ते अब सिर्फ 5 से 6 दिन रह गए, इलेक्शन में थे 5 दिन रह गए हैं, क्या उससे पहले कोई चीज तब्दील हुई है या नहीं हुई, वो सारी चीजें मैं आपके साथ इंशाल्लाह डिस्कस करता हूँ अपने इस वीलॉग के अंदर। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। जिला तौसा शरीफ इस दफा अलहदा से एक अलहदा जिला बना है डेरा गाजी खान से। वहां पर एमएलए की एक सीट है, वो हम पहले भी बहुत दफा तस्करा कर चुके हैं। वहां पर जो मुकाबला है वो मुस्लिम लीग नून के जनाब अमजद फारूक खोसा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता जनाब ख्वाजा शिराज महमूद के दरमियान है। वहां पर बहुत सारी चीजें जो है वो ऐसा ऐसा तब्दील हो रही हैं, कभी इधर जा रहे हैं कभी इधर जा रहे हैं। पहले जरा अमजद फारूक खोसा की अगर हम बात करें तो उनके 1984 के ऊपर जो है वो सरदार मीर बादशाह खान केसरानी है। वो केसरानी कबीले के चीफ हैं, 2 से 3 मरतबा एमपी रह चुके हैं, वाले साहब उनके एमपी रह चुके हैं, उनके दादा यहाँ से रह चुके हैं, उनकी जो वाइफ है वो एमपी रह चुकी हैं। उनको वहां पर एक कामयाबी ये मिली है कि मुमताज खान भुट्टो ये भी एक ज़मीनी इलेक्शन के अंदर एमपी सीट के ऊपर मुंतखब हुए थे, एमपी की सीट के ऊपर। उन्होंने अमजद फारूक खोसा और मीर बादशाह खान केसरानी की हिमायत का ऐलान किया है। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है वहां पर अमजद फारूक खोसा की, क्योंकि उस तुमन के अंदर जो पहले आज से 2 से 3 इलेक्शंस पहले तक ये कंसीडर किया जाता था कि मीर बादशाह खान केसरानी या जो चीफ है वो कहीं पर हार नहीं सकता, लेकिन पिछले इलेक्शन के अंदर हमने देखा है कि चीफ केसरानी को शिकस्त हुई है। इस वजह से वहां पर इनके खिलाफ बहुत बड़ी रेजिस्टेंस मौजूद है। वहां पर इनको एक बहुत बड़े तगड़े बंदे की जनाब मुमताज खान भुट्टो केसरानी की हिमायत मिलना, इसका मतलब यह है कि वहां पर अब जो है सरदार मीर बादशाह खान केसरानी फारूक खोसा जो है उनको वहां पर एक बेहतर पोजीशन के अंदर वो चले गए हैं। लेकिन वहां पर जो है सबसे अहम फैक्टर जो है वो उस्मान खान बुज़दार है। उस्मान बुज़दार के भाई जो है वो एमपीए के उम्मीदवार जरूर है, एमएनए के ऊपर अभी तक उन लोगों ने फैसला नहीं किया। मेरा अपना ये ख्याल है, कुछ लोगों के साथ उन्होंने ये बात की है कि आप लोग ख्वाजा शिराज महमूद को वोट दे सकते हैं, वो बाउंड नहीं कर रहे अपने लोगों को। वहां पर उन्होंने 3 से 4 बड़े बड़े जो अपने उनके करीबी हैं उनको बताया है कि आपकी मर्जी है, अगर आप ख्वाजा शिराज को भी देना चाहें हमें कोई एतराज नहीं है। मेरा एनालिसिस ये है कि शायद जो उनके भाई हैं उस्मान बुज़दार साहब के जो एमपी के इलेक्शन लड़ रहे हैं वो आखिर में किसी न किसी हवाले से एक बहुत बड़ा ऐलान करेंगे। उस सीट के ऊपर जो है जो तहरीक इंसाफ की तरफ से उम्मीदवार है हाफिज तहर मोहम्मद कसरानी साहब, वो वहां पर एक बेहतर पोजीशन में है, तगड़ी पोजीशन में के अंदर है, जिस वजह से ख्वाजा शिराज महमूद को जो शुमाली सीट है तौसा शरीफ की इस हल्के की जिसको पीपी 284 कहा जाता है, वहां पर ख्वाजा शिराज महमूद को बहुत ज्यादा सपोर्ट किया जा रहा है। ये जो जिला बना है, जिला बनने के बाद अमजद फारूक खोसा को मेरा अपना ये ख्याल है सियासी तौर के ऊपर वहां पर वेट करना चाहिए था, एक और इलेक्शन फौरी तौर के ऊपर उस सीट के ऊपर इलेक्शन में नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि ताजी बात है, जिला बना है, अमजद फारूक खोसा वहां से एमएनए पहले रहे हैं, उस वक्त वो जिला नहीं बनवा पाए। ख्वाजा शिराज महमूद वहां वो एमएनए बने और उनके दौर के अंदर वो अब अलहदा से जिला बन चुका है। इस चीज का बहुत असर हो रहा है। शहर के अंदर अगर हम बात करें तो शहर के अंदर ख्वाजा शिराज महमूद का होल्ड ज्यादा है, ये मैं पहले भी बात बता चुका हूं। लेकिन अगर शहर से हम नॉर्थ वाली साइड या जनूबी साइड जो है इसकी तरफ अगर डेरा खान की तरफ आ जाए, यहाँ इस सीट के ऊपर जो है यहाँ पर अमजद फारूक खोसा को यहाँ पर सपोर्ट हासिल है। तो ये मिक्स करके जो है पूरा का पूरा हल्का बना हुआ है। यहाँ पर पिछले 2 दिन से एक और नई जो यहाँ पर नई बात सामने आई है, जितने भी लोग ख्वाजा शिराज महमूद के साथ मिले हुए हैं वो प्रोग्राम करा रहे हैं। असल में जो यहाँ पर हुकूमत है, जो इंतजामिया है, वो उनके खिलाफ पर्चे भी कर रही है, जेल में भी डाल रही है, किसी के पंप सील हो रहे हैं, किसी की दुकानें सील रही हैं, किसी के स्कूल तक भी सील किए जा रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस तरह की पॉलिसी अमजद ये जो अवैस लगारी साहब हैं इन्होंने जामपुर के अंदर एक ज़िमनी इलेक्शन के अंदर किया था और उसके बाद उसका नतीजा ये निकला था
جہاں پر وہ سیٹ جیت سکتے تھے وہاں پر ان کو 35,000 ووٹ سے شکست ہو گئی. تو امجد فاروق کھوسا کو اگر وہ اس کے اندر خود انوالو نہیں بھی ہے تو انتظامیہ سے بات کرنی چاہیے. اس چیز کا امپیکٹ جو ہے وہ غلط پڑ رہا ہے. اور اس موقع کے اوپر جب الیکشن میں 3 سے 4 دن ہے تو ڈائریکٹلی آپ دوسری سائیڈ کے اوپر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ شاید آپ کی پوزیشن جہاں پر بہتر ہے تو اس لیے آپ لوگوں کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے یا آپ کے اوپر پرچے کیے جا رہے ہیں. تو امجد فاروق کھوسا جو بظاہر جو ہے وہ بڑی نفیس شخصیت ہے، وہ سیاست بھی اس طرح کی کرتے ہیں، لیکن ان کے اوپر اب یہ داغ ہے. یا تو ان کو انتظامیہ سے بات کرنا چاہیے یا تو پھر اس کے اندر وہ انوالو سمجھے جائیں گے، جو ابھی تک وہاں پر لوگوں کے اندر ریئیکشن آ رہا ہے. اس سیٹ کے اوپر میرا یہ خیال ہے کہ پہلے میں سمجھتا تھا کہ یہاں پر امجد فاروق کھوسا ایک اچھا مقابلہ کر رہے ہیں. اب وہاں پر سچویشن تھوڑا تبدیل ہے. جس طرح سے یہ پرچے وغیرہ کی جا رہی ہے اس کا ریئیکشن بہت آتا ہے. یہ وہ چیز ہے جو بہت سارے جگہوں کے اوپر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو یہ فیس کرنے پڑ رہی ہے. ان کے پیچھے ان کا ہاتھ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، کسی اور کا ہاتھ ہے، یا جینون چیزیں ہو رہی ہیں، وہ کچھ بھی ہو. الیکشن کے دنوں کے اندر تو آپ جس کو کہتے ہیں کہ آپ کسی مکھی کو مار دیں تو آپ کے اوپر الزام لگا چلا جاتا ہے. تو یہ جو احتیاط ہے وہ بہرحال نون لیگ کے خلاف جا رہی ہے اس الیکشن کے اندر. میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پر خواجہ شیراز محمود کی اب جو پوزیشن ہے وہ زیادہ اچھی اور بہتر ہو گئی ہے. امجد فاروق کھوسا کی کمپین کو تھوڑا سا وہ مدھم ہوئی ہے. وہ کمپین جو آج سے 15 سے 20 دن 25 دن پہلے تک وہ جس طرح سے کر رہے تھے اس طرح سے اب دم خم نہیں رہا اس کے اندر. یا تو یہ بات تھی کیونکہ وہ بہت عرصے کے بعد توسیع شریف میں آ رہے تھے، پرانے لوگ اس کو دوبارہ سے مل رہے تھے، وہی لوگ جو ہے اب وہ ختم ہو گئے ہیں تو اس کے بعد سے پروگرام ختم ہو گئے ہیں. شاید اس لیے یہاں پر خواجہ شیراز محمود پہلے جو ذرا ماٹھے چل رہے تھے، وہ چیزوں کو دیکھ رہے تھے کہ کس طرح سے چیزیں ادھر ادھر جا رہی ہیں. اب ان کو پروگرام زیادہ ملنے شروع ہو گئے. اب ان کے لوگ چارج ہو چکے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور ہر جگہ کے اوپر. تو اس لیے میں توسیع شریف کی یہ جو سیٹ ہے اس کے اوپر مسلم لیگ نون کو بہت مسائل کا سامنا ہے. ڈیرہ غازی خان کا جو ایک حلقہ ہے N 184، یہاں پر بھی بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے. یہاں پر امجد فاروق کھوسا کے جو بیٹے ہیں سابقہ ضلع ناظم عبد القادر کھوسا، جب الیکشن سٹارٹ ہوا تھا تو عبد القادر کھوسا یہاں پر ایک واک اوور کے طور کے اوپر کینڈیڈیٹ جانے جا رہے تھے کہ ان کے مقابلے میں تو بندہ ہی کوئی نہیں آ رہا. جو سب سے بڑے تگڑے ان کے مخالف تھے ان کو پی ٹی نے ٹکٹ ہی جاری نہیں کیا اور پھر وہ الیکشن ہی نہیں لڑ رہے تھے، سیفالدین کوتا وغیرہ. تو اس لیے یہاں پر یہ ایک جو بہادر گڑھ گروپ ہے، جو مسلم لیگ نون کا گروپ ہے، وہ یہ سمجھتا تھا کہ ہمیں شاید واک اوور مل گیا ہے اور یہ جو سیٹ ہے یہ ہم آسانی سے جیت جائیں گے. لیکن جیسے جیسے یہاں پر الیکشن کے دن آگے گئے، کمپین سٹارٹ ہوئی، تو اس کے بعد ان کو تھوڑا سمجھ آئے کہ یہ ایسی بات نہیں ہے. جو ہمارے مقابلے میں ایک نیا بندہ، ایک عام سا بندہ علی محمد کھلول جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کے بعد یہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں، اس کی دونوں ونگز بھی نہیں ہے اور وہ خود بھی زندگی میں الیکشن میں پہلی دفعہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں انہوں نے اتنی زیادہ ان کو سپورٹ کیا ہے، اتنی زیادہ کارنر میٹنگ ہو رہی ہیں. میں خود کچھ لوگوں کو جانتا ہوں. میں ایک دن تھا، مطلب بہادر گڑھ گروپ کے ساتھ بھی تھا، ان کے ساتھ بھی تھا، میں نے دن ٹائم گزارا ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کمپین کے لیے. اتنی زیادہ پروگرام ہے، وہ رات ہو جاتی ہے پھر اتنی صبح وہ لوگ کمپین کر دیتے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کا صرف ووٹ بینک ہے، جہاں پر ایک ان کی جو ونگ ہے PP 286 کے اوپر سردار فرحت عباس لون صاحب، ان کا پرسنل یہاں پر اتنی زیادہ وہ نہیں ہے، گرفت نہیں ہے حلقے کے اوپر. لیکن کیونکہ PTI کے ٹکٹ کے اوپر ہے اس لیے اس کو اتنے زیادہ پروگرام مل رہے. دوسرے جو کینڈیڈیٹ ہے PP 287 کے اوپر، وہ اخلاق بٹانی ہے. یہ ایک ینگ بندہ ہے، یہ بہت سارے لوگوں کو تو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ بندہ ہے کون. لیکن جس طرح سے انہوں نے کمپین کی ہے، علی محمد کھلول نے جس طرح سے کمپین کی ہے، پھر اس کے بعد اب جا کر ان کو تھوڑا احساس ہوا ہے کہ ہم نے یہ غلطی کر دی ہے کہ پہلے سے اپنی کمپین کو زیادہ بہتر نہیں کیا. ان کی جو اسٹریٹجی تھی وہ تھوڑا ناکام اس لیے ہوئی. بہادر گڑھ گروپ یہ چاہ رہا تھا کہ PP 286 کے اوپر جو جاوید اختر لونڈ صاحب ہیں اس کو کسی طرح سے ہرایا جائے. انہوں نے اپنا زیادہ تر ٹائم جو ہے اس جگہ کے اوپر خرچ کیا ہے اور اس کا نتیجہ ان کے میرے حساب سے 0/0 نکلا ہے. کیونکہ وہاں پر یا تو جاوید اختر لونڈ صاحب خود مضبوط ہے،
یا اس کے بعد وہاں پر فرید آباد جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہاں پر وہ زیادہ مضبوط ہے. ان کے جو اپنے کینڈیڈیٹ ہے سردار صلاح الدین کھوسا، ان کی وہاں پر پوزیشن بہت ڈاؤن ہے. اسی وجہ سے یہ اپنے تمن کھوسا کے اندر زیادہ ٹائم نہیں دے پائے. وہاں پر اتنے زیادہ پروگرام بنا دیے، اور وہ بھی پروگرام میرا اپنا یہ خیال ہے کہ وہ پروگرام بالکل فضول تھے. ان کو اس طرح سے بالکل نہیں کرنا چاہیے. آپ کو پہلے اپنے مضبوط گڑھ کے اندر زیادہ اپنی جو وہ ہے چیزیں زیادہ بہتر انداز میں کرنی چاہیے تھی. شادلونڈ کے اندر ان ایریاز کے اندر آپ کو وہ پروگرام دیے گئے ہیں جہاں پر لوگ ان کے کہنے کے اوپر ووٹ بھی نہیں دیتے. یہاں پر جو بہادر گڑھ گروپ ہے، جو امجد کھوسا اور یا محسن عطا کھوسا جو ہے، یہ مسلم نون گروپ، یہاں پر ان کو اتنی زیادہ پروگرام دیے گئے، دن میں 4 پروگرام کرتے رہے، اور بعد میں پتہ یہ چلا وہی بندے جو ہیں وہ جاوید اختر لونڈ کے نکلے، وہ دوسرے گروپ کے نکلے. تو ان کو یہ خود ہی اس کے اندر انگیج ہو کر انہوں نے اپنا ٹائم ضائع کیا. اب یہ جب اپنے تمن کھوسا کے اندر واپس آئے تو پتہ یہ چلا ان کا ایک اور بڑا مخالف وہ بھی یہاں پر وارد ہو چکے تھے، سردار ذوالفقار خان کھوسا. سردار ذوالفقار خان کھوسا جب الیکشن سٹارٹ ہوا تو انہوں نے کمپین نہیں کی، وہ چیزوں کو دیکھ رہے تھے. اب وہ جیسے ہی ان کو پتہ چلا کہ تمن کھوسا جو ہے وہ بالکل جس کو پنجابی یا سرائکی میں ویلا کہتے ہیں، ویلا پڑا ہوا ہے، انہوں نے اپنی انٹری مار دی اور انہوں نے پورے تمن کھوسا کے اندر اپنے پروگرامز کیے، اپنے لوگوں کو کہا ہے کہ ووٹ مجھے دے. وہ بھی آزاد حیثیت میں الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. سردار ذوالفقار خان کھوسا جیت کے لیے اس سیٹ کے اوپر بالکل کمپین نہیں کر رہے. وہ صرف اور صرف اس لیے کمپین کر رہے ہیں عبدالقادر کھوسا کو یہاں پر شکست دی جائے، کیونکہ یہاں پر جو کھوسا برادری ہے وہ جب ذوالفقار کھوسا نے یہ محسوس کیا کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو قوم کو ووٹ دیتے ہیں، وہ قوم کو دیتے ہیں، یا تو وہ امجد فاروق کھوسا گروپ کو دیں گے یا وہ ذوالفقار کھوسا کو. وہ علی محمد کھلوچ یا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ووٹ نہیں دے رہے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو جن کا پارٹی سے تعلق نہیں ہوتا، پرسنل ریلیشن ہوتا ہے، یا وہ قوم کی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو جب انہوں نے دیکھا کہ ووٹ جو ہے وہ عبدالقادر کو جا رہا ہے، میرا ووٹ جو ظاہر ہر حال میں جو پولیٹیکل پارٹ لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا ووٹ اپنے ساتھ انٹیکٹ رکھتے ہیں، تو ذوالفقار کھوسا نے پھر اس کے بعد انٹری ماری، اور اس کا سب سے زیادہ جو نقصان ہوا ہے وہ عبدالقادر کھوسا کو ہوا ہے. عبدالقادر کھوسا آج کل تمن کھوسا کے اندر جو ہے وہ کمپین کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر ان کے ساتھ پرابلم یہ ہے، ان کا جو یہاں پر ایم پی ہے اسامہ فیاض لغاری، وہ تمن کھوسے سے ہے ہی نہیں. وہ ایک لغاری قبیلہ، وہ صرف 3 سے 4 یونین کونسل کی وجہ سے اس کو 21 یونین کونسلیں دے دی گئی ہیں. یہاں پر ایم پی کی ٹکٹ دلائی ہے سردار اویس لغاری صاحب نے. اب عبدالقادر کھوسا کو یہ ایکچولی سمجھ نہیں آ رہی کہ میں نے کمپین شروع کہاں سے کرنی ہے. زیادہ ٹائم تمن لونڈ کے اندر لگانے کے بعد وہاں پر پتہ یہ چلا وہی آپ کے 8 سے 10 ہزار ووٹ ہیں جو آپ کو پچھلے 8 الیکشن میں مل رہے ہیں، اس میں 1 روپے کا اضافہ بھی نہیں ہوا، آپ کے ساتھ کوئی بھی بندہ نہیں گیا. جاوید اختر سے جو لوگ ناراض ہوئے وہ ان کے پاس آنے کے بجائے وہ سارے کے سارے پاکستان تحریک انصاف کی طرف موڑ دیے گئے. تو ان کو ایدا اپنے ووٹ کے اندر کوئی فرق نہیں ہوا، یہاں پر ان کو نقصان ہو رہا ہے. لیکن اب وہاں پر جو ہے انہوں نے اپنی کمپین سٹارٹ کر دی ہے، کوشش کر رہے ہیں چیزوں کو اب کس طرح مینج کیا جائے. امجد فاروق کھوسا کو وہاں پر پرابلم ہو رہا ہے، بیٹے کو یہاں پر ہو رہا ہے. محسن عطا کھوسا اپنے بزنس کے حوالے سے لاہور چلے گئے. تو یہاں پر جو ہے بہادر گڑھ گروپ ایک جس کو کہتے ہیں وہ ہینگ ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کدھر جائے. لیکن بھارت وہ ایک سردار ہے، ان کے ساتھ بہت بڑا ووٹ بینک بھی ہوتا ہے، تو وہ اب دوبارہ سے چیزوں کو گیدر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. علی محمد کھلول برادری ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، چھوٹی چھوٹی جو اور برادریاں ہیں وہ ان کو مکمل سپورٹ کر رہی ہیں. یہاں پر اصل میں جو سب سے مین فیکٹر ہے وہ ہے اوورسیز پاکستانی. اوورسیز پاکستانی نے جو 2022 کے اندر ضمنی الیکشن ہوا تھا اس وقت بھی یہاں پر بہادر گڑھ گروپ کو جو ہرایا تھا وہ اوورسیز پاکستانی تھے. اب کے بار بھی اوورسیز پاکستانی بہت بڑا امپیکٹ ڈال رہے ہیں. بہت سارے ایسے اوورسیز پاکستانی ہیں جو وہاں سے اب آ بھی رہے ہیں، مسلسل وہ یہاں پر لوگوں کو قائل کر رہے ہیں کہ آپ نے ووٹ تحریک انصاف کے لوگوں کو دینا ہے. میں جس 2-3 جلسوں کے اندر گئے ہیں وہاں پر لوگ لائیو وہ جو جلسے ہیں وہ چلا رہے ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو دکھا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھ ہم نے یہ پروگرام کرا بھی دیا ہے، اتنے لوگ تھے اور ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو اس لیے علی محمد کھلول کو سیاسی طور کے اوپر چھوٹا سمجھنا بہادر گڑھ گروپ کے لیے اب مجھے یہ لگتا ہے انہوں نے بہت بڑی سیاسی غلطی کی ہے.
जीत अभी भी मैं समझता हूं कि शायद कादर खान जीत जाएं, लेकिन एक ऐसे बंदे के हाथ में आपको पसीने आ गए हैं जिसके ऊपर आप ये समझ रहे थे कि शायद आपको यहां पर वॉकओवर मिल रहा है। ये भी मैं बड़े मुहतात अंदाजे से कह रहा हूं कि आपको शायद जीत मिल जाए, क्योंकि जो 2022 का इलेक्शन हुआ उसके नतायज सबके सामने हैं। वो फैक्टर अब भी मौजूद है। आप अब भी नून लीग के अंदर खड़े हैं, उस वक्त भी नून लीग में थे। अब भी इमरान खान साहब आपके मुखालिफ थे कंपेन के अंदर, अब भी उनके लोग अब भी मुखालिफ हैं। यहां पर जो रेजिस्टेंस है वो यहां पर तरक्याती कामों के हवाले से तो बात हो ही नहीं रही, यहां पर बात नजरिए की हो रही है, जो यहां पर मैं एक सोशल मीडिया के आई डोंट बिलीव इन दैट, लेकिन भारत मैं ये कह रहा हूं जो जिस तरह से कंपेन हो रही है, आप लोग कंपेन करें नाली और गली और पता नहीं ट्रांसफार्मर के लिए, आपका मुखालिफ का तो ये मसला है ही नहीं, वो तो ये बात कर ही नहीं रहा कि नाली बननी चाहिए, गली बननी चाहिए। तो आप मुकाबला उस वक्त आपका ये कंपेन होती बराबर की जब एक बंदा कहता है मैंने 2 रोड बनाए, आप कहते हैं मैंने 8 बनवाए, तब तो बात थी। सो आप एक डिफरेंट स्टाइल में जा रहे हैं कंपेन के अंदर, और जो आपके मुखालिफ हैं वो बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में जा रहे हैं, और वो स्टाइल जो है वो हमने देखा है पहले कामयाब हुआ है। इसलिए यहां पर मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं वो अपनी जाती तशहीर कर रहे हैं। यहां पर वो बिल्कुल नहीं कह रहे कि हम मुस्लिम लीग नून जो है वो यहां पर बड़ी एक्टिव है, वो अपने मुस्लिम नून के कारकुनान को इकट्ठा कर रहे हैं, बल्कि वो कहते हैं कि हम बहादुरगढ़ ग्रुप है। तो इससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। आपकी ये जो इलेक्शन है इसमें मेरा नहीं ख्याल कि 1, 2, 4 ऐसी जगह होंगे जहां पर कोई काम के हवाले से कोई लोग वोट डालेंगे। हमारे यहां वोटिंग पैटर्न तब्दील हो रहे हैं। बहादुरगढ़ ग्रुप अभी तक भी उनकी सोशल मीडिया टीम देखें, वो सिर्फ यही कह रहे हैं कि हमने तरक्याती काम बहुत कराए हैं, बहुत ज्यादा तरक्याती काम है, इतने अरब के ये करा दिया वो करा दिया। इस बात का फायदा बिल्कुल नहीं है। इस बात को इनको स्ट्रेटेजी तब्दील करनी चाहिए थी, इनको एज अ पार्टी यहां पर जिसको कहते हैं कैंपेन चलानी चाहिए थी। नून लीग यहां पर जलसा भी नहीं किया, और वो एक्सपेक्टेड भी नहीं है यहां पर कोई जलसा हो। तौसा शरीफ में भी जलसा नहीं हो रहा, यहां पर भी जलसा नहीं हो रहा। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि वालिद साहब और बेटा अमजद फारूक खोसा और अब्दुल कादिर खोसा 2 कश्तियों में जब ये सवार हुए हैं तो इनके लिए प्रॉब्लम हुए हैं। फिर मोहसिन खोसा को इलेक्शन से दूर रखना ये भी बहुत बड़ी सियासी गलती है। ये उनका अपना फैसला था या यहां पर बहादुरगढ़ ग्रुप ने मिलकर ये फैसला किया, जो भी जो फैसला हुआ वो अब लग रहा है कि यहां पर बहुत बड़ी गलती हुई है। मोहसिन खोसा इलेक्शन के अंदर होते यहां पर हर पूरे डायनामिक तब्दील हो जाते। सलाहुद्दीन खोसा बिल्कुल डिफरेंट पर्सनैलिटी है, उनको लोग जानते तक नहीं है। दूसरी आपकी विंग उसामा फयाल दिगारी, उनको तो पता नहीं है कि यहाँ पर तुमुन खोसा जो है शुरू कहां पर होता है। सदरुद्दीन जो है, आदिल पीर जो है, जो मुबारक कोट मुबारक, ये कहां से शुरू कहां पर होते हैं, एंड कहां पर होते हैं। तो इसका जो नुकसान है वो इस इलेक्शन के अंदर बहादुरगढ़ ग्रुप को बहुत तगड़ा नुकसान होने वाला है। जुल्फकार खोसा को इग्नोर करना इनकी और बहुत बड़ी गलती थी। अब जुल्फकार खोसा ने यहाँ पर ना कैंपेन को कुछ और अंदाज में स्टार्ट कर दिया, ताकि वो ये कह रहे हैं कि मैं एक बेहतर पोजीशन के अंदर अगर हार भी जाऊं या कम से कम मैं वोट एक अच्छे ले जाऊं। यहाँ पर उन्होंने तहरीक लब्बैक के साथ भी इलाहा कर लिया है एक MP MNA की सीट के ऊपर। तो बहरहाल यहाँ पर जो है अब के बार ये एक सबसे सरप्राइजिंग सीट होगी पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरे पंजाब के लिए, कि जहां पर इतने बड़े तगड़े लोगों को आम लोगों से अगर शिकस्त हो गई तो मुकाबला अभी जारी है। जुल्फकार खोसा कितना डेंट डाल रहे हैं, अमजद फारूक खोसा क्या उनका ये फैसला बिल्कुल ठीक था इस सीट को छोड़कर तौसे वाली सीट के ऊपर जाना, ये बहरहाल इंशाल्लाह पता चलेगा 8 फरवरी को। मेरे साथ रहिए।